شاید آپ نے کچھ سنا ہے۔ پولیس کی رمضان المبارک سے متعلق علماء کرام سے میٹنگ جاری ہے۔ دوسری جانب آپ کو لے چلتے ہیں رائل پام، جہاں پر فرزانہ عاقب کی کتاب کی تقریب رونمائی جاری ہے۔ دوستوں نے بیٹھ کے آپ کی کتاب کو ڈسکس کیا ہے، اور آپ کی جو پابند شاعری ہے، رومانوی شاعری ہے، غزلیں ہیں، وہ اچھی ہیں، ایسی ہی ہیں جیسے کہ ہر نیا شاعر آنے والا کرتا ہے، لیکن آپ کی نثری نظم، آزاد نظم میں ہم کو مجید امجد نظر آیا۔ جس طرح بھی نعیم صاحب نے میرا دل کتنا بڑھا دیا کہ تم میں فیض نظر آیا، تم میں وہ، انہوں نے کہا کہ ہمیں مجید امجد نظر آیا، تو میری کم علمی کا اندازہ لگائیے کہ تب تک میں نے مجید امجد کو پڑھا بھی نہیں تھا۔ تو میری خاموشی کو سنتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ نے مجید امجد کو